السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بچوں، آج جو ہے وہ ہم حصہ ناظرہ جو ہے اس کی تیسری سورت سورہ القاریہ اس کی تلاوت کریں گے اور اس کی ادائیگی تلفظ کے ساتھ کرنا سیکھیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ القارعہ، ما القارعہ وما ادراک ما القارعہ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية۔